IMF प्रोग्राम के बस 2 दिन बाकी, मुआहदे में नई पेशरफ्त सामने आ गई। सराय वजारत खजाना के मुताबिक हुकूमत ने 30 जून को ख़त्म होने वाले प्रोग्राम की तौसी की तजवीज़ दे दी। नवा जायज़ा मुकम्मल ना होने पर नया कलील मुद्दती स्टैंड बाय एग्रीमेंट किया जा सकता है। मुआहदे से पाकिस्तान अपने कोटे के $2.5 अरब ले सकेगा। पाकिस्तान ने स्टैंड बाय एग्रीमेंट का साइज़ बढ़ाकर $3 अरब 50 करोड़ करने की भी दरख्वास्त कर दी। IMF हुकाम ने तजवीज़ पर गौर करने की यकीन दहानी करवा दी, तौसी की हामी नहीं भरी। कर्ज प्रोग्राम की तौसी से अगली हुकूमत 3 साला प्रोग्राम तय कर सकेगी। हुकूमत को आइंदा दिनों में सऊदी अरब से $2 अरब और UAE से $1 अरब मिलने की भी उम्मीद। पाकिस्तान ने मौशी इस्लाहात IMF की गाइडलाइन के मुताबिक की, मॉनेटरी पॉलिसी को मजीद सख्त किया गया। IMF के मिशन चीफ नेथन पॉटर कहते हैं, पाकिस्तान के साथ जारी बातचीत का मकसद मुआहदे को हतमी शक्ल देना और पाकिस्तान की माली मदद करना है। बजट की पार्लियामेंट से मंजूरी और मजीद टैक्स का नफाज भी रिफॉर्म्स का हिस्सा था। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने पेट्रोलियम मसनूआत के लिए बॉन्डेड बल्क स्टोरेज पॉलिसी की मंजूरी दे दी। पाकिस्तान के अवाम के साथ हुकूमत का एक और वादा पूरा हुआ। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का ट्वीट, कहा वादा कौमी असम्बली में बजट तकरीर के दौरान किया गया था। वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे। सऊदी अरब और खलीजी रियासतों में ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जा रही है। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के बड़े इज्तिमात, हरमैन शरीफैन में नमाज ईद में लाखों फर्जंदाने इस्लाम की शिरकत, रूह परवर मनासिर, अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगी। खुतबा ईद में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद, आपसी भाईचारे और अमन का पैगाम दिया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात, इराक, यमन, मिस्र, ओमान और फ़लस्तीन में भी ईद कुर्बान की खुशियाँ, नमाज ईद के बड़े बड़े इज्तिमात हुए। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी भी अबू धाबी में ईद मनाने में मसरूफ। तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को ईद की मुबारकबाद। बरतानिया, अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक में मुस्लिम कम्युनिटीज़ तकसीम, बेशतर इलाकों के रिहायशी आज ईद मना रहे हैं, कुछ कल मनाएंगे। स्पेन में मुख्तलिफ मसाजिद और पब्लिक मकामात पर नमाज ईद के इज्तिमात हुए। बांग्लादेश, भारत समेत एशिया के ममालिक में ईद कल होगी। उधर कराची में बोहरी बरादरी आज ईद उल अज़हा मना रही है। नमाज ईद के बाद सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी का सिलसिला जारी। हुज्जाज कराम रमी जमरात के बाद कुर्बानी करने में मसरूफ। बेशतर हुज्जाज ने कुर्बानी का फरीजा अदा करने के बाद सर मुंडवा कर एहराम खोल दिए। अल्लाह के मेहमान आम लिबास में तवाफ़ ज़ियारत के लिए आने लगे। हुज्जाज कराम सफ़ा और मरवा के दरमियान सई भी करेंगे। रात मिना में इबादत करते गुजारेंगे। वक्त कम, मुकाबला सख्त, ईद सर पर आ गई, मिशन पाया तकमील न हुआ। मवेशी मंडियों में रश बेतहाशा, किसी का इंतखाब बैल तो कोई बकरे और दुम्बे का खरीदार। जो जानवर पसंद आए तो कीमत पहुंच से बाहर। भाव ताव के साथ बहसो तकरार भी होने लगी। जानवरों के रेट्स गिरने की उम्मीदें भी दम तोड़ने लगी। अच्छा और खूबसूरत जानवर खरीदना है तो जेब भी भारी रखनी पड़ेगी। कराची से खैबर तक शहर शहर कैटल मार्केट्स में रौनक मेला। गिलगित बल्तिस्तान हो या कोटली सतियां, हर जगह खरीदार को अच्छे जानवर की तलाश। मंडियों में मौजूद खरीदारों का कीमतें ज्यादा होने का शिकवा तो व्यापारी मुनासिब दाम ना मिलने का रोना रोने लगे। मवेशी मंडियों में बड़ों के साथ बच्चा पार्टी भी मौजूद। मनपसंद जानवरों की खरीदारी के लिए वालिदैन पर दबाव, जहां बात ना बने तो मुंह बन जाए। जो फैमिलीज जानवर खरीद लाई, वहां घरों में बच्चों ने एक दिन के मेहमान से दोस्ती पक्की कर ली। गली गली मोहल्ले मोहल्ले आए जानवरों की खूब खातिर मदारत। बच्चे मेहमान जानवरों को सजाने संवारने और घुमाने में मसरूफ। जानवरों के चारे की दुकानों पर भी रश। उधर ज़िला इंतज़ामिया ने जानवरों की आलाइशों को ठिकाने लगाने और सफाई यकीनी बनाने के इंतजामात मुकम्मल कर लिए।
عید قربہ پر خشک مسالہ جات کی قیمتوں نے شہریوں کے گال لال کر دیے۔ لاہور، کراچی، کوئٹہ میں شہر شہر سبز اور خشک مسالہ جات کی قیمتیں آسمان پر۔ 250 گرام کا پیکٹ ایک ہفتے میں 100 روپے مہنگا ہو گیا۔ پیاز، ٹماٹر، سبز مرچ، ادرک، دھنیا اور کالی مرچ کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا۔ سرکاری چھٹیوں کا آغاز، بڑے شہروں میں رہ جانے والے پردیسیوں کی آبائی علاقوں کو واپسی، ریلوے اسٹیشن اور بس اڈوں کے ٹکٹ کاؤنٹرز پر گہما گہمی، مسافروں کا کرایہ زیادہ ہونے کا شکوہ، گھنٹوں انتظار کے بعد بھی گاڑی نہ ملنے کی شکایت، ٹرانسپورٹرز گنجائش سے زیادہ مسافروں کو گاڑیوں میں بٹھانے لگے۔ ادھر وزیر اعلیٰ سندھ کی قیدیوں کو بڑی عیدی، قیدیوں کی سزا میں 120 دن تک معافی کا اعلان کر دیا۔ کراچی کے علاقے دھابی جی ریلوے اسٹیشن کے قریب باڑے پر ڈکیتی کی واردات، درجن سے زائد ملزمان اسلحے کے زور پر 84 جانور لوٹ کر فرار۔ ملزمان 4 گھنٹے تک باڑے میں موجود رہے۔ باڑے مالک پرویز باری نے پولیس کو مقدمے کی درخواست دے دی۔ ملک میں عید کے دوران بارش کی پیشگوئی، آج رات سے ہی اسلام آباد، پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کشمیر میں بادل برسنے کا امکان۔ کراچی میں صبح سویرے بوندا باندی ہوئی، کل بھی کہیں کہیں بادل برسنے کی توقع ہے۔ ادھر گلگت بلتستان میں موسمیاتی تبدیلی، گلیشیئرز تیزی سے پگھلنے لگے۔ ضلع استور میں ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی، دریائے استور میں پانی کی سطح بلند، زمینی کٹاؤ میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا۔ حکمران اتحاد میں شامل 2 بڑی سیاسی جماعتوں کے قائدین کی بڑی بیٹھک، آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی نواز شریف سے ملاقات، مریم نواز بھی موجود تھیں۔ عام انتخابات کے انعقاد کے لیے دونوں جماعتوں کے رہنماؤں میں اتفاق، ایکشن کے بعد بھی ایک دوسرے سے اتحاد جاری رکھنے کا عزم، نگران سیٹ اپ پر بھی مشاورت۔ نواز شریف نے خاندان کے دیگر اراکین کے ہمراہ دبئی میں نماز عید ادا کی۔ شہداء کو قوم کا خراج عقیدت، سپاہی عمر حیات 20 مئی کو کوئٹہ میں دہشت گردوں سے مقابلے میں شہید ہوئے۔ شہید کے ورثاء نے 9 مئی کے شرپسندوں کو وطن دشمن قرار دے دیا۔ شہداء کی تصویریں جلانے والوں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ ادھر نجی یونیورسٹی کے طلباء اور فیکلٹی ممبران کے وفد کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ۔ شرکاء نے سوال اٹھایا کہ یہ کون لوگ تھے جو اپنے ہی گھر کو آگ لگا گئے۔ شرپسندوں اور ان کے سہولت کار اور ماسٹر مائنڈز کو نشان عبرت بنایا جائے۔ ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ سندھ میں جمہوریت کی آڑ میں فراڈ ہو رہا ہے۔ حکمران حلقہ بندیوں میں ڈاکہ ڈال رہے ہیں۔ 56 لاکھ افراد کا اضافہ مردم شماری کے بعد کیا گیا۔ جمہوری معاشرے میں ووٹ ڈالنے سے پہلے لوگوں کو گننا ضروری ہوتا ہے۔ سینئر وکیل لطیف کھوسا کے گھر پر فائرنگ کا معمہ حل، فائرنگ میں ملوث پیشہ ور شوٹر محسن عرف لمبا گرفتار، ملزم کا سیاسی رہنما زبیر نیازی کے کہنے پر ساتھی کے ہمراہ فائرنگ کا اعتراف۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کامران عادل نے نیوز کانفرنس میں بتایا کہ 10 لاکھ روپے میں معاوضہ طے ہوا، ملزم 1 لاکھ روپے ایڈوانس وصول کر چکا تھا۔ شوٹر محسن نے بعد میں اعتزاز احسن کے گھر پر بھی فائرنگ کرنی تھی۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان سے ترک سفیر کی ملاقات، 2 طرفہ تجارت کو مزید بڑھانے پر زور۔ گورنر پنجاب کہتے ہیں ترکیہ کی شعبہ ٹیکنالوجی میں ترقی سے استفادہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ترک سفیر کی پاکستان میں مختلف سیکٹرز میں سرمایہ کاری مزید بڑھانے کی یقین دہانی۔ نجم سٹی دور میں کیے اخراجات، کتنے اخراجات ہوئے، کتنی مراد وصول کی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ میں مبینہ بے ضابطگیوں پر تحقیقات کا آغاز۔ حکومت نے نجم سیٹھی دور کے خصوصی آڈٹ کے لیے آڈیٹر جنرل کو خط لکھ دیا۔ پاکستان سپر لیگ 8 کا فوری آڈٹ شروع کرنے کی ہدایت۔ مینجمنٹ کمیٹی اراکین کو ملنے والی مراد کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ بھارت میں کرکٹ پر بڑھتی سیاست کے خلاف آوازیں اٹھنے لگیں۔ ورلڈ کپ میچز کے لیے بھارتی پنجاب کو نظر انداز کرنے پر وزیر کھیل کی تنقید۔ گرمیت سنگھ نے موہالی کو میچ نہ دینے کو سیاسی فیصلہ قرار دے دیا۔
اور انگلش کرکٹ میں وسیع پیمانے پر نسل پرستی، امتیازی اور طبقاتی سلوک کا انکشاف۔ انڈیپینڈنٹ کمیشن فار ایکویٹی ان کرکٹ کی 317 صفحات پر مشتمل تحقیقاتی رپورٹ جاری، فوری اصلاحات کی سفارش کر دی۔ رپورٹ میں 4000 کھلاڑیوں، کوچز، انتظامی اہلکاروں اور مداحوں کے شواہد ریکارڈ کیے۔ خواتین کرکٹر سے جنس کی بنیاد پر توہین آمیز اور دوسرے درجے کا سلوک کیے جانے کی بھی تصدیق۔